I want to make a statement of public importance under Rule 261. Sir, allowed. सर आप सबको पता है और कल मिनिस्टर इरिगेशन ने बड़ी डिटेल में बताया भी था जो सखर बराज पे इंसिडेंट हुआ है गेट से गिरने का और हुकूमत क्या कर रही है। कल मिनिस्टर साहब ने कहा था कि हमें 4 दिन और चाहिए होंगे जो कॉफर डैम बनाना है डाउन स्ट्रीम उसको कंप्लीट करने के लिए। मुझे ये बताते हुए खुशी हो रही है कि सिंध के लोगों की रेजिलियंस की कल बात की थी मिनिस्टर साहब ने कि कॉफर डैम आज फजर के टाइम पे कंप्लीट हो गया है और वो मेरे पास वीडियोस भी मौजूद हैं। अनफॉर्चुनेटली अभी आई हैं, नहीं तो मैं देता कि आप देख लेते कि किस तरीके से लोगों ने उधर काम किया है। मैं मिनिस्टर साहब और उसके साथ साथ जो इरिगेशन डिपार्टमेंट के लोग और ख़ास तौर पे वहाँ जो लेबर काम कर रही है, जो डाइवर्स हैं हमारे, उनको खराज तहसीन पेश करूँगा कि उन्होंने जो एक मेजर इशू था और कल मिनिस्टर साहब ने आपको बताया था कि एक बार पहले भी 82 में एक गेट गिरा था और वो 82 में दिसंबर का महीना था जब गेट गिरा था। आप सब जो फिर है नहीं बैठे हैं पीछे जानते हैं कि हमारे जून और जुलाई में जो अभी टाइम चल रहा है ये हमारी हाईएस्ट जो होती है क्रॉस होता है पानी हमारे दरियाओं में, ख़ास तौर पे दरियाई सिंध में 1,05,000 क्यूसिक से ऊपर पानी था जब ये गेट गिरा। और उस वक्त जब 82 में गिरा था मुझे इस वक्त याद नहीं, बट आई कैन सेफली से कि 30,000 क्यूसिक से ऊपर पानी नहीं होगा, इसलिए कि उस सीजन में इतने होता है। मैं नंबर भी एग्जैक्ट निकाल के इसलिए हमारे पास डेटा मौजूद होता है बता दूंगा। और ये गेट जब गिरा था उससे पहले ही हमने वो गेट रिप्लेसमेंट का काम पिछले 3-4 साल से चल रहा है। ऑब्वियसली बड़ा काम है, उसको प्रिक्योर करने के लिए टाइम लगता है, टेंडरिंग होती है और जैसे बताया था कि CRBC वो काम कर रही है, एक चाइनीज कंपनी। आगे क्या होगा? जो हम समझ रहे थे कि हमें कम से कम भी 48 घंटे और लगेंगे, वो 48 घंटे नहीं बल्कि 72 घंटे पहले हमने वो काम खत्म किया है। अगले स्टेज में पॉन्ड लेवल बढ़ाया जाएगा। पॉन्ड लेवल जैसे बढ़ेगा तो हमारे जो कनाल्स हैं, और इस वक्त भी मुझे मिनिस्टर साहब मेरी सुबह बात हुई थी, अभी तक वो मुझे आया नहीं मैसेज कि जो इस वक्त डिस्चार्जेस हैं रोडी कनाल और खैरपुर वेस्ट, खैरपुर ईस्ट एंड नारा कनाल, इसलिए लेफ्ट साइड के हमारे कनाल्स जो हैं उनमें पानी हमने देना शुरू कर दिया है। ग्रेजुअली बढ़ाना पड़ता है बराज का लेवल, एक ऐसा नहीं कर सकते कि अचानक सारे गेट बंद कर दें। बड़ा ये बहुत बड़ा हमें डर था। मैसेज आ गया है मुझे मिनिस्टर साहब का, मुझे भी मैसेज आया, अगर इधर चल जाए फोन। दो 2070 बैग्स थे 2.5 टन के, 4,760 टन मिट्टी डाली गई है। और इस वक्त जो कनाल का हमारा पॉन्ड लेवल था जब ये वाकया हुआ तो 199.5 था सखर बराज का रिड्यूस लेवल पानी का, उसको घटा के 7-7.5 फीट कम करके हमने 192 पे लाए थे। पहली स्टेज में इसको 195 पे ले जाएंगे, हमारे कनाल्स चलने शुरू होंगे, नॉट एट फुल कैपेसिटी। और जैसे ये होगा तो केसॉन उधर पड़ा हुआ है, वो फ्लोट करके लाना पड़ता है और फिर उसको उधर सिंक करना पड़ता है बराज के अपस्ट्रीम पे, ताकि वो चेंबर वाटर टाइट हो। मकसद ये होता है कि उस चेंबर को वाटर टाइट करना है और बाकी गेट से पानी फिर जाना शुरू होगा। गेट्स हम लोअर डाउन करेंगे ताकि उन पे प्रेशर जो आए, और पहली स्टेज में 195 पे लेके आएंगे हम पॉन्ड लेवल, और इंशाल्लाह जब केसॉन पूरा आ जाएगा अपनी जगह पे 199 पे लाएंगे। कल मिनिस्टर साहब ने बताया भी था कि 20 जुलाई को एक्सपेक्टेड है कि हमें गेट मिल जाएगा फ्रॉम कराची शिपयार्ड। लेकिन हम एक ऑल्टरनेट भी कर रहे हैं कि जो पुराना एक गेट निकाला हुआ अगर उस वक्त तक ना आए, इसलिए कि
یہ کیسون جو ہے، کیسون اس کو واٹر ٹائٹ کرتا ہے، اٹ از ناٹ، نہیں تو بڑا اچھا ہوتا وہی لگا دیتے، پرماننٹ سولوشن نہیں ہے یہ. اگر پانی کی جو فلو ہے بڑھ گیا، اور جو کہ ایکسپیکٹڈ ہے، آپ سب کو پتا ہے کہ برساتیں ہو رہی ہیں اور گرمیاں ہوئی ہیں، برف پگھلے گی، پانی بڑھے گا، تو یہ شاید کیسون نہ وتھ اسٹینڈ کر سکے اور ہمیں اور پرابلم ہو گیٹ کو ریپلیس کرنے میں. تو ہم وہ گیٹ دوسرا بھی ایک آپشن دیکھ رہے ہیں کہ ہم جلدی اس کو، اگر 20 جولائی تک ہم نہیں ایکسپیکٹ کر رہے کہ اتنا پانی آئے گا، لیکن اس کے بعد ہم اس کو بھی بند کر دیں. تو میں ایک بار پھر اریگیشن کا عملہ، ہمارے مزدور اور منسٹر صاحب، منسٹر آپ کو پتا ہوگا جس وقت یہ واقعہ ہوا تھا ادھر سے اسی وقت نکل گئے، تو انہوں نے مجھے فون کیا، بتایا کہ یہ ایشو ہوا ہے. انہوں نے کہا میں جانا چاہتا ہوں. میں نے کہا بالکل آپ جائیں اسمبلی سیشن. دو اٹ از امپورٹنٹ، میں ہمیشہ کہتا ہوں اپنے منسٹر سے کہتا ہوں کہ اسمبلی کے ٹائم پہ، خاص طور پہ بجٹ کے ٹائم پہ کوئی اور کمٹمنٹ نہ رکھیں، لیکن یہ کمٹمنٹ ایسی تھی کہ انہیں جانا ضروری تھا اور وہ ادھر پہنچ گئے. کل ایکنک کی میٹنگ ہونے جا رہی ہے اور ہمارے پروجیکٹس، اور میں اس پہ بات کروں گا جب میری باری آئے گی کہ کیا ایشوز تھے. تو میں نے انہیں کہا ہے کہ وہ آج پھر بائی روڈ چلے جائیں گے اسلام آباد رات کو، تاکہ وہ کل ایکنک اٹینڈ کر کے پھر واپس سکھر آ جائیں گے اور اس کو سپروائز کرتے رہیں گے جب تک بالکل انشاءاللہ تعالی یہ کام ہمارا کمپلیٹ نہیں ہو جاتا. تو کل انہوں نے بات کی تھی سندھ کے لوگوں کی ریزیلینس کی. یہ کہیں اور ہوتا نا تو آپ باتیں کچھ اور. اچھا ادھر بھی بڑے مزیدار باتیں تھیں نا، میڈیا دیکھ لیں، ایون بہت ہی احترام کے ساتھ جن لوگوں کو کچھ پتہ نہیں ہوتا کہ ہے کیا چیز، وہ اپنی اپنی کہانیاں دینی شروع کر دیتے ہیں. لیکن ہم ان پہ نہیں، اگر میں سارا دن، میں یہ منسٹر انفارمیشن کو کہتا ہوں کہ سارا دن اگر میں میڈیا پہ توجہ دوں تو میرا کام کب کروں گا. وہ اسی لیے میں جواب ہی نہیں دیتا. اکثر آپ نے دیکھا ہوگا میں اپنے کام سے کام رکھتا ہوں. میرا نہیں ہے کہ ادھر تصویر آ جائے ادھر بھاگ جاؤں ادھر دوڑ جاؤں اور دکھاتا رہوں. جو ضرورت پڑے گی تو وہ بھی کر لوں گا، وہ کر کے بھی دکھا دوں گا اگر ایسا کرنا ہوا. اگر یہ آپ سمجھتے ہیں کہ ہوتا ہے ایک کام کرنے کا یا ایکٹیویٹی شو کرنے کا کہ جی میڈیا پہ زیادہ آئیں گے تو آپ زیادہ کام کر رہے ہو، اللہ تعالیٰ کا شکر ہے. میں I don't want to start my budget speech right now. اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ جن لوگوں کو ہم نے، جن لوگوں کے سامنے ہم اکاؤنٹیبل ہیں وہ سندھ کے لوگ ہیں، اور یہ صوبائی اسمبلی جس کے سامنے میں اکاؤنٹیبل ہوں. میں آپ کے سامنے اکاؤنٹیبلٹی اٹ از ڈاکٹر صاحب ہے نہیں، میں خیر وہ بعد میں، ابھی پھر میری باتیں ساری نکل جائیں گی. ابھی ہم اکاؤنٹیبل ہیں سندھ اسمبلی کو، اور اس سندھ اسمبلی کے تھرو الٹیمیٹلی سندھ کے لوگوں کو. اور یہ سندھ کے لوگوں نے فیصلہ اپنا ایک بار نہیں، دو بار نہیں، 1970 سے جب سے پاکستان پیپلز پارٹی الیکشن لڑنے شروع کیے سندھ میں سب سے بڑی جماعت بن کے ابھری ہے. اور اگر کبھی ہماری حکومت نہیں آئی ہے تو تیتر بٹیر سب ادھر ادھر سے ملا جلا کے نا ایسی حکومتیں بنائی گئی ہیں جنہوں نے پرابلمز کریٹ کی ہیں. تو سندھ کے لوگوں کو میں پھر جواب دہ ہوں، اللہ تعالیٰ کے بعد اپنی لیڈرشپ کو اور سندھ کے لوگوں کو جواب دہ ہوں، اور انشاءاللہ تعالیٰ ہم سندھ کے لوگوں کی امیدوں پہ پورا اتریں گے. ایسے مسئلے آتے رہتے ہیں، لیکن میں کئی بار بتاتا ہوں. ایک فلڈ آیا تھا، چھوٹا سا فلڈ آیا تھا، آپ کو شاید جو رائٹ بینک والے میرے دوست ہیں ڈاکٹر سکندر کو یاد ہوگا، یا رائٹ بینک میں جو ہمارے لاڑکانوں کمبر شہدات روڈ کے لوگ ہیں. چھوٹا سا فلڈ ہے 2007 میں، 2000 اس اپوزیشن کے زمانے میں جب ہم اپوزیشن میں تھے، اور جو لوگوں کی حالت ہوئی تھی. اس کے بعد 2010 میں فلڈ آیا، 11 میں، 12 میں، 20 میں، 22 میں پیپلز پارٹی کی حکومت تھی، لوگوں کے ساتھ کھڑی رہی. اور انشاءاللہ تعالیٰ اس مشکل وقت میں جو یہ آیا تھا، مجھے پتہ ہے ادھر بیٹھے ہیں ابھی پہنچے نہیں ہمارے ممبر ایک، جب یہ گیٹ کا واقعہ ہوا تھا تو انہوں نے مجھے اگلے دن فون کیا کہ آپ ادھر کیا کر رہے ہیں، آپ چلے جائیں سیدھا جا کے ادھر معائنہ کریں. میں نے کہا نہیں بھائی، جن کو کام کرنا، میں صرف فوٹو کھنچانے نہیں جاؤں گا. میں گیا تھا ادھر جب وہ کام ہو گیا، میرا سکھر کا ویسے ہی ایک وزٹ ہوا تو میں نے جا کے کام کا معائنہ کیا، لیکن میں کانٹیکٹ میں تھا اور مجھے بھروسہ تھا کہ میرا منسٹر اور ہمارے لوگ ادھر میرے ساتھ تھے. شرجیل میمن صاحب ساتھ تھے، ناصر شاہ صاحب ساتھ تھے، ضیاء الانجار صاحب ساتھ تھے. ایک چیف انجینئر اریگیشن کا انہوں نے پہچانا نہیں، اور سب جانتے ہیں اس کو. اس کی جو حالت تھی 51-52 ڈگریز میں، وہ پہنے اس نے اپنے آپ کو ٹھنڈا کرنے کے لیے پانی ڈالا ہوتا سر پہ، اور وہ کھڑا تھا.
मिनिस्टर कुर्सी लगा के उधर बैठा हुआ था। ये है पीपल्स पार्टी तो काम करती है। और जब तकरीर करनी हो तो तकरीर करना भी जानते हैं, इंशाल्लाह ताला वो भी करके दिखाएंगे। पता नहीं क्यों शब्बीर आया नहीं है हमें परेशान कर दिया, तब से आ जाएगा, इंतजार करते हैं। तो स्पीकर साहब, मैं आपको और आपके तरफ से ऐवान को और सिंध के लोगों को मुबारकबाद देता हूँ कि आपकी हुकूमत ने, सिंध के लोगों की हुकूमत ने, बिलावल भुट्टो जरदारी, आसिफ अली जरदारी साहब की हुकूमत ने लोगों की जो उम्मीदें उन पर पूरा उतरी। और इंशाल्लाह ताला, प्रॉब्लम है, कल निसार खोड़ो साहब ने कहा था कि हमारी इस वक्त जो राइस पैडी की फसल की बीज सूख रहे, इंशाल्लाह ताला कोशिश होगी कि नुकसान ना हो। और मैं वो बताऊंगा कि सिंध हुकूमत क्या कर सकी है पिछले 5 साल में, और इतना जो हमने किया है, जो नजर आ रहा है। नासिर भाई आपको भी बताएंगे, प्रीडी की कॉलेज का भी बताएंगे, अस्पताल की बताएंगे, सब बताएंगे आपको जवाब। बहुत बहुत शुक्रिया।